خطر کوٹی کو بیاکھ سٹیٹمنٹ دوبو دنیا سچ کرو سوریہ نمسکار کیا چھ آفتابش کرے پوجا کیا چھ کرے آفتابش کرے ایوش وزار پوجا آپ نمس کیا چھ کرے پوجا سوریہ نمسکار یم سات اولاد فاتحہ پران چھ چھنا پر اولاد فاتحہ اولاد فاتحہ سمجھ ایک جائے لکھی تا ایسا نیا تاوش مانا ایک مانے کی کوئی تو تایلہ کیا پتا ایسا کی پران کیا چھ ایسا میں چھو وقت شاہم آمس کے مانو روش جہاں اسمان شو وقت اسی شاہ قرآن ترجم اسی شاہ پر اسی جوا حمام اس گلوچ کہ اللہ تعالیٰ کنی ہدایت ایسی اولاد فاتحہ سمجھ ایسی رکی جائے پران ملت ابینا ابراہیم حنیفہ امی مطلب گو اچھو ابراہیم سی ملت کئی من سے قرآن پاک اسمان تمور پروردگارن حضورن وطبی ملت ابراہیم حنیفہ یا رسول اللہ یا شی ابراہیم سی ملت سوریہ نمسکار کرن وول یم سات سوریہ نمسکار کرے یہ ابراہیم سی ملت مز نیرا یہ ابراہیم سی ملت مز ابراہیم سی ملت اس بنیاد توحید کیا چھ کیا چھ بنیاد توحید ہاں سوریہ نمسکار کرن وول اگر سوریہ نمسکار کرن وول نمسکار کو آفتاب پوجا کر نہ آفتاب یہ ابراہیم سی ملت مز نیرا یہ دائرہ اسلام اس خارج گسا تم چھ اسلام سے کا تعلق نحاز مولی صاحب کی قیدی سے کہ سورہ حامیم سے کہتا ہے یہ سورہ فرسی ماتی شکتا ہے احمد کی روح فرماؤں دلیل پوچھ رہے ہیں اس نے کہا اشکال نحاز مولی صاحب کیا چکا ہے قرآن پاک میں کی روح فرماؤں وَمِنْ آيَاتِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَالشَّمْسِ وَالْقَمَرِ لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ روح فرماؤں وَمِنْ آيَاتِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَالشَّمْسِ وَالْقَمَرِ فرمان رب آفتاب مہتاب رات دو ایشو اللہ تعالیٰ سنے نشونی ہمیں خاک نشونی کیا شک آفتاب مہتاب رات دو یہ کس نشونی شک اللہ تعالیٰ سنے نشونی ہمیں خاک نشونی لا تسجدو للشمس ولا للقمر نہ کرزو آفتاب پوجا نہ کرزو زونی پوجا لا تسجدو للشمس ولا للقمر تیرے کم سوز عبادت کریو وَسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ عبادت کے ذات دیکھ سو یہ آفتاب تو مختاب سو منو یہ کہتے ہیں کہ قرآن پاک اس اندر یہ سوریہ نمسکار ہے نا دیمان برو قرآن ہمارے پاس بولوا کتاب ہے عبادت کم سے چکا رہی ہے یہ آفتاب تو مختاب منو وَسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ خَلَقَهُنَّ بَقَبُ یہ کون کے آفتاب تو مختاب تیمی تیم سے عبادت چکا رہی ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے مجھے ان سے سوال کا سن نہاز مولوی صاحب ویسے پھسیا مجھے ارے لعنت ہو ایسے روزگار پر جس روزگار ایمان سے کا اس سے اچھا ہے بھی مگر کٹور تو رات کے گھر پر کر پیش مگر ایمان سے ایسے انسان صاحب بات آؤں ہمارا سر کر سکتا ہے ہمارے اولاد کر سکتے ہیں سوئی گھر کا سن قربان مگر اسلام کی سناج بات نہیں لعنت ہے اس روزگار اس پر نحاز مولی صاحب حکومت کو لازم سکولن کالج یونیورسٹی تمام دفتر اندر جو سوریہ نمسکار کرو ارے لانت اسی کی روزگار اس پر روزگار ایمان سے کرو